میں گزارش کر لوں اس جوان سال فاضل اس نوجوان عالم دین سے کہ خطابت کو جب اس کے ساتھ نسبت کی جاتی ہے تو خطابت کا سر فخر سے اونچا ہو جایا کرتا ہے، فصاحت اور بلاغت کی نسبت جب اس کے ساتھ ہوتی ہے تو وہ جھومنے لگتی ہے ناز کرنے۔ میں گزارش کر لوں کوئی جھنکار ہے، نغمہ ہے، سنا ہے کیا؟ کوئی جھنکار ہے، نغمہ ہے، سنا ہے کیا؟ تو کرن ہے، کلی ہے، سبا ہے کیا؟ روح کی پیاس بجھاتی ہے تیری قربت تو کوئی جھیل ہے، جھرنا ہے، گھٹا ہے کیا؟ جناب مولانا محمد انصار صاحب رامپور سے تشریف لائے ہیں، اپنے مواعظ حسنہ سے ہم سب کو مستفیض فرمائیں گے۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد عبده ورسوله وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله مولانا العظيم. درود شریف پڑھ لیں۔ اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معزز علماء الكرام، دینی ایمانی بھائیوں اور بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، پردہ نشین ماں اور بہنوں، سب سے پہلے ہم اور آپ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے اس عظیم الشان دینی جلسے میں ہمیں اور آپ کو آنے کی توفیق نصیب فرمائی۔ دعا کرتے ہیں کہ رب ذوالجلال ہم سب کے یہاں آنے کو قبول فرمائے اور اس دینی جلسے کی برکت سے سارے عالم میں بسنے والے انسانوں کو ہدایت نصیب فرمائے۔ میرے پیاروں،
اللہ رب العزت نے ہمارے اور آپ کے اوپر اتنے انعامات اور اتنے احسانات کر رکھے ہیں کہ اگر ہم ان کو شمار کرنا چاہیں تو یہ ہمارے بس سے باہر کی بات ہے۔ ساری زندگی اگر اللہ کی نعمتوں کو گنتا رہے، اللہ کے احسانات کو شمار کرتا رہے، اس کی نعمتوں کو کاؤنٹ کرتا رہے، زندگی تو ختم ہو جائے گی، اسباب ختم ہو جائیں گے، اس کی ہمت ختم ہو جائے گی، لیکن اللہ کی نعمتوں کی گنتی بندے سے ختم نہیں ہو سکتی ہے۔ اتنی نعمتوں سے اللہ نے اپنے بندوں کو نواز رکھا ہے۔ فرمایا قرآن کریم میں، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو گے شمار نہیں کر سکو گے۔ جس حال میں بھی تم ہو، امیر ہو یا غریب ہو، پریشان ہو یا خوش ہو، گاؤں میں ہو یا شہر میں ہو، مال والے ہو یا کم مال والے ہو، بیمار ہو یا صحت مند ہو، جوان ہو یا بوڑھے ہو، مرد ہو یا عورت ہو، کالے ہو یا گورے ہو، چاہے تم دنیا کے کسی بھی خطے پر اور زمین کے کسی بھی چپے پر بسنے والے ہو، ہر حال میں اللہ نے تم پہ بغیر استحقاق کے اور بغیر حق کے اتنی نعمتیں دے رکھی ہیں کہ ان میں سے کسی ایک نعمت کا بھی حق اللہ رب العزت کے دربار میں شکریہ کے طور پر ہم پیش نہیں کر سکتے۔ یہ تو ہماری اور آپ کی زندگی ہے۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر ہم پریشان ہو جاتے ہیں، چھوٹی چھوٹی چیزوں سے گھبرا جاتے ہیں، اپنی حالت کو دیکھ کر ہم بے چین ہو جاتے ہیں، کبھی کبھی بے قراری کی کیفیت ہو جاتی ہے۔ سچائی تو یہ ہے، اگر بندہ اپنے سے نیچے والے کو دیکھے اور یہ غور کرے کہ اس پریشانی کے عالم میں بھی مجھے کتنی وہ نعمتیں جو میرے علاوہ کسی اور کو نہیں دی ہیں رب ذوالجلال نے، مجھے ہی دے رکھی ہیں، تو بندے کی آنکھیں کھل جائیں کے سامنے شکر کے طور پر جھکا دے کہ رب ابھی بھی ان نعمتوں سے نوازا، اس کا تیرے دربار میں شکر نہیں ادا کر سکتا۔ سے ہر ایک اس سر کے بال سے لے کر پیر کے ناخن تک، ایک ایک انگ جسم کا، یہاں تک کہ جسم کا رونگٹا، یہاں تک کہ جسم پہ اگا ہوا ایک ایک بال، خواہ وہ کھوکا ہو، وہ آئی برو کا ہو، وہ پیشانی کا ہو، یہاں تک کہ یہ ناخن پہ لگی ہوئی تینوں طرف سے چٹیں، ان کی چٹوں میں لگا ہوئے یہ ہماری کھال، اور کھال کا کوئی ایک ذرہ بھی تو دنیا میں کسی کا دیا ہوا نہیں، یہ سارا کا سارا رب ذوالجلال نے ہی ہمیں عطا کیا۔ ایک بار بندے کا ایک ناخن اگر ٹوٹ جائے، ساری دنیا مل کر کے اس جیسا ناخن دوبارہ لگانے سے آج بھی اتنی ترقی یافتہ دور میں اور جدید ٹیکنالوجی سے لیس ہو کر بھی اس جیسا ناخن لگانے سے عاجز ہے اور قاصر ہے اور ہاتھ کھڑا کر دیتی ہے کہ سیم ناخن جو رب نے دیا تھا ہم لگا نہیں سکتے۔ ہم ہی تو ہیں، جب ماں کے پیٹ میں تھے ہم کیا تھے، ہم کیا تھی ہماری زندگی، کیا تھا ہمارا وجود۔ اللہ نے فرمایا ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما، ایک ناپاک پانی جو ہم نے تمہاری ماں کے پیٹ کے اندر پہنچایا، پھر اسی کو ہم نے خون میں ملایا، اسی کا ہم نے لو تھوڑا بنایا، اسی میں ہم نے انسانی شکل بنائی، اسی میں ہم نے روح کو ڈالا، اور اس مقام پر جو اندھیروں میں اندھیروں میں اور اندھیروں میں تم تھے، ہم نے تمہاری روزی کا انتظام کیا، ہم نے ننے سے ہاتھ بنا کے، ننے سے پیر بنا کر تمہاری آنکھوں کو بنایا،
تمہاری ناک کان اور ہوٹ کو بنایا اور پھر تمہیں ہم نے اس دنیا میں پیدا کیا هل من خالق کیا اللہ کے سوا کوئی ہے تمہیں پیدا کرنے والا ہے کوئی تمہیں دنیا میں وجود دینے والا ہے کوئی دنیا میں تمہیں لانے والا ثم السبيل يسر اگر اللہ نہ چاہتا اللہ اس پیدائش کے مرحلے کو آسان نہ کرتا تو انسان اس دنیا میں وجود میں ہی نہ آ پاتا اور وہ پیدا نہ ہو پاتا اچھا جب پیدا ہوئے تو پیدا ہوئے تھے ہاتھ تو یہی تھے جو آج ہیں پیر تو یہی تھے جو آج ہیں زبان تو یہی تھی جو آج ہے آنکھیں تو یہی تھی جو آج ہیں کان تو یہی تھے جو آج ہیں کہ ان ہاتھوں سے کچھ اٹھا پاتے تھے ہم اور آپ ان پیروں پہ چل پاتے تھے ہم اور آپ کہ اس زبان سے ماں جیسا لفظ بھی بول پاتے تھے ہم اور آپ کہ ان آنکھوں سے دیکھ کر اپنے اور پرائی کی شناخت اور پہچان کر پاتے تھے ہم اور آپ میرے عزیزو ان پیروں پہ چلنے کی طاقت جس کو چاہا رب نے دی اور جس کو چاہا رب ذوالجلال نے پیروں کا معذور بنا دیا جس کو چاہا رب نے ہاتھوں میں اٹھانے کی طاقت دی اور جس کو چاہا ہاتھوں کا معذور بنا دیا ان کلائیوں کی طاقت یہ بازوں کی قوت یہ انگلیوں کی حرکت یہ ہاتھوں سے پکڑنا یہ ہاتھوں سے اٹھانا یہ پیروں پہ چلنا یہ آنکھوں سے دیکھنا یہ زبان سے بولنا یہ کانوں سے سننا نے ہی تو دیا ہے کچھ بھی نہ ہو اگر دھڑکتا ہوا دل ہو اور انسان پاگل نہ ہو عقل اس کے پاس سلیم ہو دماغ صحیح سالم ہو یہی کیا کم ہے کہ اللہ کسی کو دیوانہ پاگل اور مجنون سلیم اس کو عطا فرما دے دیکھو دنیا میں آنکھیں کھول کے دیکھو جو لوگ پاگل ہوتے ہیں انسان تو وہ بھی ہوتے ہیں بندے تو وہ بھی اللہ کے ہوتے ہیں مگر ان کا حال یہ ہے نہ انہیں اپنے پہناوے کا کچھ علم نہ انہیں زندگی گزارنے کا کوئی شعور نہ انہیں سونے جاگنے کا کوئی شعور دنیا بھی ان پہ ڈھیلے مار رہی ہوتی ہے انہیں نہ یہ پتا اچھا کیا ہے یا برا کیا ہے انہیں نہ یہ معلوم صحیح کیا ہے غلط کیا ہے انہیں نہ اس کی کوئی نالج کے رونگ کیا ہے اور رائٹ کیا ہے وہ ہیں اپنی دنیا میں مست اللہ نے ہمیں پاگل تو نہیں بنایا مجنو تو نہیں بنایا دیوانہ تو نہیں بنایا گونگا تو نہیں بنایا بہرا تو نہیں بنایا لولا تو نہیں بنایا لنگڑا تو نہیں بنایا اگر اس کے علاوہ کوئی بھی پریشانی کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہو اس کے ساتھ ساتھ ہاتھ بھی نہ ہو پیر بھی نہ ہو آنکھ بھی نہ ہو کان بھی نہ ہو انسان کے پاس گھرنے کو گھر بھی نہ ہو کھانے کو کھانا بھی نہ ہو پینے کو پانی بھی نہ ہو اوڑھنے کو اوڑھنی بھی نہ ہو بچھانے کو بچھونا بھی نہ ہو رہنے کو زندگی کا سامان بھی نہ ہو بسنے کو بسیرا بھی نہ ہو اور ایک نعمت صرف ایمان کی رب ہمیں دے دے بندے کو جائز نہیں ہے کہ وہ اللہ سے اللہ کے سامنے شکایت کر بیٹھے یہ ہے وہ نعمت جو اللہ رب العزت نے ہمیں تمام نعمتوں پہ بھاری کر دی میرے عزیزوں ہم میں اور آپ میں وہ نعمت پائی جاتی ہے اور وہ نعمت ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اللہ نے بن مانگے دی ہے بن مطالبے کے دی ہے ہم نے آپ نے تو نہیں کہا تھا مسلمان گھر میں پیدا کر دینا ہم نے آپ نے تو اللہ سے درخواست نہیں لگائی تھی فلا قبیلے میں پیدا کر دینا بن مانگے کی نعمت لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اور یہ وہ نعمت ہے جو ساری نعمتوں پہ بھاری ہے یہ نعمت مل جانے کے بعد دنیا کی کوئی نعمت اگر کسی کو نصیب نہ ہو یہ نعمت سب سے بھاری ہے اس لیے کہ یہ رب تعالی ہر ایک کو نہیں دیتا یہ نعمت تو اللہ رب العزت چن کے اپنے بندوں کو دیتا ہے ہم میں اور غیروں میں فرق کیا ہے مال کا فرق کہ ہم پہ مال زیادہ ہے ہم اس لیے اللہ والے ہو گئے نہیں پیارو مال تو ہم سے کئی گنا بلکہ کئی سو گنا زیادہ ہمارے ان بھائیوں پر ہے جو ایمان والے نہیں ہیں ہماری شہرت زیادہ ہے نہیں شہرت تو ان پہ ہم سے کئی گنا زیادہ ہے پورے عالم میں ہماری بلڈنگیں زیادہ ہیں نہیں بلڈنگیں بھی ہمارے ان بھائیوں پہ زیادہ ہیں جو ایمان والے نہیں
کیا حکومت ہے ہمارے پاس نہیں حکومتیں بھی ان کے پاس طاقتور ہیں جو غیر ایمان والے ہیں پھر ان میں اور ہم میں کون سی وہ چیز ہے جو فرق کرتی ہے ان کے اور ہمارے ماں بہن ان کے اور ہمارے بیچ ایک نشان امتیاز لگاتی ہے وہ کون سی چیز ہے پیارو یہ سمجھو اگر آج یہ بات نہ سمجھی گئی تو یہ قافلے لٹ جائیں گے تباہ و برباد ہو جائیں گے اور ان کو بچانے والا کوئی بھی تمہارے آگے نہ کھڑا ہوگا وہ ایک ہی چیز ہے کہ تم مومن ہو مسلمان ہو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھنے والے ہو اور جب تم یہ ہو تو پھر دنیا کی ہر چیز تمہارے لیے ہیچ ہے دنیا کی ہر چیز تمہارے قدموں میں ہے اللہ رب العزت نے عزت کا وعدہ اس نعمت پر کیا ہے بقیہ دنیا کی کسی نعمت پہ اللہ نے عزت کا وعدہ نہیں فرمایا اے مسلمانوں عزتیں ڈھونڈتے پھرتے ہو شہرت تلاش کرتے پھر رہے ہو ترقیاں اور بلندیاں ڈھونڈتے پھر رہے ہو اللہ نے تمام ترقیاں تمام بلندیاں تمام شہرتیں تمام عزتیں تمام نیک نامیاں اس کلمے کے نیچے رکھی ہیں کلمے کے بغیر کچھ نہیں ہے کلمے کے ساتھ جو کچھ ہے وہی نعمت بن کے آگے بڑھے گا اس کے بغیر اور اس کے تقاضوں کے بغیر کوئی چیز چیز نہیں ہے شے شے نہیں ہے لا شے ہے نتھنگ ہے کوئی اس کی ویلیو نہیں ہے وہ اللہ کے نزدیک بھی بے مراد ہے اور دنیا والوں کے نزدیک بھی بے توقیر ہے قرآن میں اللہ نے اعلان فرمایا وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ او لوگو عزت صرف اور صرف اللہ کے لئے زیب ہے عزت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو زیب ہے اور عزت ایمان والوں کے لئے ہے عزت ان کے لیے کبھی نہیں ہو سکتی جو اللہ کے نبی کے لائے ہوئے دین سے دور ہے میرے بھائیو یہی نعمت ہے جس کے لیے جینا جس کے لیے مرنا جس کے لیے چلنا جس کی حفاظت کے لیے دوڑ دھوپ کرنا جس کی حفاظت کے لیے راتوں کا جاگنا اور دنوں کی محنت کرنا یہ اکیلی نعمت ہے اس دنیا میں جو شخص اس نعمت کا شکر ادا کر کے اور اس نعمت کے ساتھ دنیا سے جائے گا وہ سارے جہان میں دنیا کا اگر کوئی پوری دنیا کا بادشاہ ہو اس سے بھی لاکھوں کروڑوں گنا اللہ کے نزدیک افضل بن کے دنیا سے جائے گا ایک طرح ساری دنیا کی دولت ہو پہاڑ ہوں نہریں ندیاں نالے اور سمندر ہوں ایک پلے میں ساری دنیا رکھ دو اور ایک پلے میں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ رکھ دیا جائے پھر بھی یہ کلمہ اس ساری دنیا پر بھاری ہے اس سے بھاری کوئی نعمت اللہ نے اس دنیا میں نازل نہیں کی کیا ہے اس کلمے کی ویلیو جو آپ کو اور ہمیں فری میں ملا ہے بالکل فری اور یہ بات بہت دنوں سے کہتا چلا آیا ہوں پیارو کہ یہ جو نعمت ایمان ملی ہے نعمت کلمہ طیبہ ملی ہے یہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت ملی ہے اتنی آسانی سے یہ نسبت و نعمت صحابہ کرام کے حصے میں بھی نہیں آئی تھی جتنی آسانی سے نعمت و نسبت ہمارے حصے میں آئی صحابہ جب ایمان لاتے تھے سارا دمانہ ان کا دشمن ہو جاتا تھا اپنے دشمن پرائے دشمن ظلم و ستم کا دور ہوتا تھا کھل کر کے کوئی نماز نہ پڑھ پاتا تھا کھل کر کے دین کی تبلیغ نہ ہو پاتی تھی مکہ کی زندگی کا وہ عالم کہ اگر کسی نے یوں کہہ دیا کہ میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو مانتا ہوں گویا ظلم و ستم کے پہاڑ اس پر توڑ دیے جاتے تھے کبھی گلے میں رسی باندھ کے کھچیڑا جاتا تھا کبھی ننگی
اور تپتی ہوئی ریت پر ننگی کمر کو لٹا دیا جاتا تھا کبھی جلتے ہوئے انگاروں پہ سلگتے ہوئے انگاروں پہ دہکتے ہوئے انگاروں پہ لٹایا جاتا تھا اور کبھی کسی کو سولی پر چڑھا دیا جاتا تھا اتنا مشکل تھا اس دور میں نبی کو نبی ماننا اللہ کو اللہ ماننا اللہ کی نازل کی ہوئی کتاب قرآن پر ایمان لانا اور اس کی تلاوت کرنا اگر حرم میں کھڑے ہو کر اللہ کے گھر کعبۃ اللہ میں کوئی قرآن پڑھ دیتا تھا لوگ اس پہ اتنے مار ڈالتے تھے کہ وہ لہو لہان ہو جاتا تھا آج یہ مدرسہ ہے یہ مسجدیں ہیں یہ منارے ہیں اللہ اکبر کی صدائیں ہیں پڑھنے والے قرآن پڑھانے والے قرآن نکلتی ہوئی تبلیغی جماعتیں گھر گھر پھرتے ہوئے کلمہ گو مسلمان گلی گلی ٹوپی لگائے ہوئے مسلمان گلی گلی ٹا ڈاڑی رکھے ہوئے مسلمان یہ کہتا ہوا مسلمان کہ میں نبی کو ماننے والا نبی کو ماننے والا نبی پر ایمان لانے والا مجھے میں جان دے سکتا ہوں مگر اپنے ایمان کو نہیں دے سکتا اس دور میں یہ کہنے کے باوجود بھی ہم زندہ ہیں کوئی ہماری طرف بے رحمی کے ساتھ اجتماعی طور پر آنے کی قوت و طاقت آج بھی نہیں رکھتا ہے اے اللہ کی وہ نعمت ہے جس پر زندگی بھر شکر ادا کریں تو ہو نہیں سکتا ہے نہ پسینے کی بوند بہی نہ خون کا قطرہ گرا نہ رات کی نیند خراب ہوئی ادھر پیدا ہوئے ابھی اپنی سانسیں پوری نہیں لے پائے تھے کہ گھر سے کوئی بزرگ آئے ایک خاتون نے گود میں ہمیں اٹھایا ابھی ہمیں اپنی سمجھ نہیں ہم کہاں آئے ہماری حالت کیا ہے لا شعوری اور شیر خواری ہماری ہے ابھی لیکن ہمارے سیدھے کان میں پڑھا جا رہا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر ابھی ہم نے کچھ نہ سنا تھا لوگوں نے ہمارے رونے کی آواز سنی تھی اسی لمحے میں ہمارے کانوں میں صدا آئی اللہ اکبر اللہ اکبر چاہے وہ ہمارے لیے گپتا نرسنگ ہوم ہو یا سنگھ نرسنگ ہوم ہو یا مسلم نرسنگ ہوم ہو ہر نرسنگ ہوم اور ہسپیٹل میں ہمارے کانوں میں یہ صدا پہنچ جاتی ہے مسلمانوں کے اس وقت بھی تم یوں کہو گے کہ اللہ ہم سے ناراض ہے یہ کہہ سکتے ہو کہ اللہ ہم سے ناراض ہو گیا اللہ نے ہماری طرف سے اپنے رحم کی چادر کو کھینچ لیا اللہ نے مدد روک لی رب کعبہ کی قسم اگر اللہ کسی سے مدد روک لیتا ہے تو ان کی نسلوں کو ایمان سے محروم کر دیتا ہے اللہ اگر ناراض ہو جائے وہ پوری کی پوری قومیں تباہ ہو جاتی ہیں اللہ رب العزت تو ہمیں یہ تمام نعمتیں دے کر پیار بھرے تھوڑے سے جھٹکے دے کر اپنی طرف ہمیں بلانا چاہتا ہے کہ اے میرے وہ بندو جن کو میں نے یہ نعمتیں دی ہیں آؤ یا ایوہ الذین آمنو اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو قو انفسکم وَأَلِيكُمْ نَارًا تم اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو اس جہنم کی آگ سے اچھے اچھے عمل کر کے بچا لو کہ جو جہنم ہم نے اپنے نافرمانوں کے لیے تیار کر رکھی ہے وہ جہنم کہ جس کے ذکر سے بھی بندہ کانپ جائے جس کے عذاب کی تاب نہ لا پائے اللہ اپنے بندوں سے پیار بھرے انداز میں کہتا ہے وہ لوگوں جن کو ایمان دے دیا گیا ایمان مل چکا ہے اب بڑی محنت تو تمہاری ختم ہوئی اب تو چھوٹی سی محنت باقی ہے کہ تم اچھے اعمال کر لو تمہیں ہم نے ساری نعمتیں دے دی تمہیں ہم نے ساری نعمتوں سے نواز دیا اب تم پہ لازم ہے کہ اس ان نعمتوں کے شکر کے طور پہ اپنی زندگی میں اعمال صالح لے کر کے آؤ تم اللہ کے حضور اللہ کی نافرمانی نہ کرو بلکہ اچھے اچھے عمل کر کے
بھلے بھلے عمل کر کے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پہ چل کے اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرو. اگر تم یہ شکر ادا کرو گے فلہم جنات المأوی نزلا بما كانوا يعملون. تمہارے اچھے کاموں کے بدلے اللہ رب العزت تمہیں جنت کا تحفہ عطا فرمائے گا اور ان کاموں کے بدلے جنت کی میزبانی سے تمہیں سرفراز فرمائے گا. یہ میرے آپ کے ہاتھ میں ہے, قدر کریں یا نہ قدری کریں. میرے بھائیوں کچھ اعمال ہیں جو قدر کرنے کے زمرے میں آتے ہیں اور شکر کے زمرے میں آتے ہیں, کچھ اعمال ہیں جو نعمتوں کی ناشکری کے زمرے میں آتے ہیں اور شکر کے طور پہ کچھ کام کیے جاتے ہیں اور کچھ کاموں سے بچا جاتا ہے. یہ مالک کل ہے, خالق کل ہے, ہمارا مالک جس کی مرضی سے ہم دنیا میں آئے ہیں اور جس کی مرضی سے ہم دنیا سے چلے جائیں گے. آنے اور جانے دونوں میں ہمارا آپ کا کوئی اختیار نہیں ہے. وہ مالک ہم سے چاہتا ہے کہ ہم اس کے راستے پہ چلیں, ہم اسی کی مانیں, اسی کے ہو کر دنیا میں زندگی گزاریں, خواہ بھوکے رہیں یا پیاسے رہیں, پیٹ بھر کے کھائیں. یش خوب شی خوب ہم اپنی پیاس کو بجھا لیں, خواہ زندگی میں دنیا کے اعتبار سے حالت کوئی بھی ہو, مگر لازم ہے جس رب نے ہمیں اتنا نوازا ہو اس رب کی نافرمانی پر اپنے قدموں کو نہ ڈالیں. میرے بھائیو ہماری آپ کی یہ زندگی ایک کھلونا ہے, اس سے زیادہ کچھ نہیں. کب یہ ختم ہو جائے نہیں معلوم, کب آخری بلاوا ہو نہیں معلوم, کب اس دنیا سے ہمارا وقت سفر بن جائے نہیں معلوم. گھر سے جائیں, روڈ پہ جائیں, بازار میں ہوگا آخری وقت, ہم میں سے آپ میں سے کسی کو نہیں معلوم, لیکن یہ ضرور معلوم ہے کہ ایک وقت آئے گا اور اس وقت کے آنے کے بعد کسی کو ایک لمحہ بھی دنیا میں موقع نہیں دیا جائے گا. اس وقت کے آنے سے پہلے پہلے ان نعمتوں کی قدر کریں اور کچھ اعمال کر لیں. ان میں سے چند ایک اعمال جو آج کے دور میں ہمارے اور آپ کے لیے بہت ضروری ہیں کرنے کے واسطے, میں ان کا ذکر کرتا ہوں اور آپ سے رخصت ہوتا ہوں. فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارک آئے, ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وضو کر رہے ہیں, صحابہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کے پانی کو جو آپ کے جسم مبارک سے نیچے آ رہا ہے اسے اپنے ہاتھوں میں لیتے ہیں اور زمین پہ گرنے نہیں دیتے. اللہ کے نبی نے جب یہ منظر دیکھا تو پوچھا صحابہ سے ما یحملکم علی ھذا, اے میرے جانسارو یہ کیوں کر رہے ہو تم, کس چیز نے تمہیں مجبور کیا یہ کام کرنے کے لیے, میرے جسم سے لگے ہوئے پانی کو بھی تم زمین پہ نہیں گرنے دیتے. صحابہ نے کہا اے اللہ کے نبی ہم آپ سے اور اللہ سے اتنا پیار کرتے ہیں, اتنی محبت کرتے ہیں کہ آپ کے جسم سے لگی ہوئی کوئی بھی چیز ہمارے لیے وہ بھی محبوب ہے, ہمیں یہ پانی زمین پہ گرنا گرتا ہوا دیکھنا گوارا نہیں ہے, اس لیے آپ کی محبت میں اس پانی کو اپنے ہاتھوں پہ لے رہے ہیں. آقا نے فرمایا اگر تم یہ چاہتے ہو کہ تم اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرو اور یہ محبت واقعی ہو, یہ اللہ کے دربار میں مقبول بھی ہو, اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ میں یہ محبت قبولیت کے درجے کو پہنچے, یا یہ تم اس کا الٹا چاہو اور جو بہت بلند مقام ہے کہ تم تو محبت کرتے ہی کرتے ہو, اگر تم یہ چاہو کہ اللہ اور اس کا رسول بھی تم سے محبت کرے تو تم تین کام کرو, اگر یہ تین کام تم کرو گے تو تم چاہے یہ پانی لو یا نہ لو اللہ کی محبت بھی قبول ہے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بھی قبول ہے, اور قبول ہی نہیں اللہ بھی تم سے پیار کرے گا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی تم سے محبت فرمائے گا. کون سے ہیں وہ تین اعمال؟ فرمایا جب بولو, جب منہ کھولو, جب بھی تم کہو, سچی بات کہو, ستری بات کہو, جھوٹ نہ بولو, جب بھی بولو سچ بولو,
جب بھی منہ کھلے تمہارا سچ کے لیے کھلے سچائی کے علاوہ تمہاری زبان سے کبھی کچھ نہ نکلے میرے عزیزو ہم اور آپ سب یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اللہ سے اور اس کے رسول سے محبت کرتے ہیں فرائض کے بعد نبی فرما رہے ہیں تمہاری محبت کے جانچنے کا معیار تمہاری محبت کو چیک کرنے کا آلہ اور تھرمامیٹر یہ ہے کہ تمہارے منہ سے جو باتیں نکلتی ہیں اور اس میں صداقت سچائی اور ٹرت کتنا ہوتا ہے اگر تم سچائی پر مبنی کلام کرتے ہو اور تمہارے منہ سے صداقت ہی نکلتی ہے تو تم محبت کے پہلے پڑاؤ پر کامیاب لیکن ذرا دیکھیں ہم کیا ہم سچ بولتے ہیں ہمیں لگتا یہ ہے مذاق ہو یہ حقیقت ہو ریالٹی ہو یا یوں ہی کوئی سپوز کی ہوئی کہانیاں ہو ہماری زندگیوں میں زبانوں سے جھوٹ عام ہوا اور یہ عام ہی نہیں ہوا اس کے ساتھ ساتھ ظلم ہم نے اپنی جانوں پہ یہ کیا ہے کہ جھوٹ کو اب جھوٹ نہیں سمجھا جاتا اس گناہ کو گناہ نہیں سمجھا جاتا بلکہ اس گناہ کو فیشن بنا دیا گیا مذاق بنا دیا گیا تضحیک کا ایک راستہ اختیار کیا گیا جھوٹی کہانیاں جھوٹی سٹوریاں جھوٹی فلمیں جھوٹے تمام پروگرام چاہے وہ ٹی وی پر ہوں سوشل میڈیا پر ہوں گاؤں میں قصبوں میں نئے نئے جوانوں نے یوٹیوب چینل بنا کر ببلا کا جھوٹے پروگرام شروع کر دیئے سچائی تو یہ ہے کہ ہم اس راستے کے ذریعے اللہ سے بھی دور جا رہے ہیں اور اللہ کے نبی علیہ السلام کے طریقوں سے بھی دور جا رہے ہیں فرمایا ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ان الصدق یهدی الی البر نیک وہی ہوگا جو سچا ہوگا سچائی اگر تمہارے اندر نہیں ہے تو تمہاری نیکی پھر نیکی نہیں ہے اگر تم سچے نہ بن سکے تو نیکی ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتے اگر تم سچے ہو نیک ہو وَإِنَّ الْبِرَّ يَهْدِي إِلَى الْجَنَّةِ اور جنت کا حقدار تو یہ نیک ہی ہے وَإِنَّ الرَّجُلَ اور فرمایا جو بندہ ہمیشہ زبان پہ سچ لاتا ہو سچ بولتا ہو سچ کہتا ہو کبھی سچائی کے علاوہ کچھ اور نہ کہتا ہو ایک وقت آتا ہے کہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اس کا نام صدیق یعنی مہا سچوں میں لکھ دیا جاتا ہے اور صدیق کون ہے فرمایا یہ جو دعا پڑھتے ہو سورہ فاتحہ میں ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم اے اللہ تیری عبادت کرتے ہیں تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا ان لوگوں کے راستے پر جن پر تو نے انعام فرمایا فرمایا جانتے ہو یہ جو دعا مانگ رہے ہو اس کی تفسیر کیا ہے یہ انعام جن پہ اللہ نے فرمایا کون لوگ ہیں فرمایا قرآن نے ہی اس کی تفسیر کو بیان کرتے ہوئے اولئیک الذین انعم اللہ انعم اللہ علیہ من النبیین والصدیقین والشہداء والشہداء والصالحین اللہ نے جن پر انعام فرمایا وہ انبیاء کی جماعت ہے وہ صدیقین کی جماعت جو صدیق کے مرتبے کو پہنچے گا وہ اللہ کی طرف سے انعام یافتہ ہے نمبر تین شہیدوں کی جماعت ہے صالحین کی جماعت ہے جو دعا نماز میں تم مانگ رہے ہو اسی دعا کا مصداق خود بھی بن سکتے ہو شرط یہ ہے کہ زبان پہ سچائی کے سوا کچھ نہ ہو میرے بھائیو ایک واقعہ سنا کے بعد کو مختصر کرتا ہوں صحابہ میں سچائی کا یہ عالم تھا نوجوانوں خاص طور پر تم سے کہہ رہا ہوں سچائی کا یہ عالم کہ ایک صحابی سے ایک خطا ہو گئی اس کی وضاحت میں زیادہ نہیں کرنا چاہتا وہ حضور کے پاس آئے اللہ کے نبی مجھ سے یہ خطا وارد ہو گئی آپ نے ادھر منہ پھیرا اللہ کے نبی مجھ سے یہ گناہ ہو گیا آپ نے صحابہ سے پوچھا دیکھو یہ کیا کہہ رہا ہے
حالانکہ نبی یہ تو عقل مند ہے اور جو کہہ رہا وہ صحیح کہہ رہا ہے. وہاں صداقت کا یہ عالم تھا کہ آخرت کے ڈر کی وجہ سے جہنم کے عذاب کے خوف کی وجہ سے اللہ ناراض نہ ہو آکے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں خود اپنے گناہ کو بیان کر رہے ہیں. اللہ کے نبی گناہ ہوا ہے سزا دے دیجئے. اگر اس دنیا میں میں نے سزا نہ پائی تو آخرت کی سزا بڑی خطرناک. سزا ملی انہیں اور جس پہاڑی پہ ملی میں اسے خود دیکھ کے آیا ہوں اور جب اس مقام پہ کھڑے ہو کے اس واقعے کو یاد کیا تو سچائی تو یہ ہے کہ ان کی صداقت ان کا اللہ کے ساتھ معاملہ اور نبی کے ساتھ ان کا حب اور عشق اور نبی کی اطاعت و فرما برداری اور شریعت سے اس طرح لگاؤ جب اس واقعے کو اس پہاڑی پہ جا کے یاد کرو عزیز و چیخیں نکل پڑتی ہیں کہ اللہ کے نبی نے کس سچائی والی جماعت کو تیار کیا تھا. نام تو ہم بھی اسی نبی کا لیتے ہیں لیکن ہمارا حال یہ ہے کہ ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے سو جھوٹ بولتے ہیں. اللہ کے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں ہمارا ایک تعارف کراتے ہیں اور وہ تعارف اس طرح کہ ایک صاحب آتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. اللہ کے نبی آپ کی امت یہ گناہ کر سکتی ہے؟ ہاں کر سکتی ہے. یہ کر سکتی ہے؟ کر سکتی ہے. ہاں یہ کر سکتی ہے؟ جی کر سکتی ہے. اللہ کے نبی کہ آپ کی امت جھوٹ بھی بول سکتی ہے؟ آپ نے فرمایا نہیں میری امت جھوٹ نہیں بول سکتی. ہر گناہ ہونا ممکن ہے چونکہ انسان لیکن میرا امتی ہو اور جھوٹ بولے یہ ناممکن ہے. عزیزو ذرا غور کریں اس بات کی گہرائی میں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام ساری دنیا کے سامنے میرا اور آپ کا ایک تعارف پیش فرما رہے ہیں. او لوگو میری امت میں کوئی بھی غلط کام ہونا ممکن ہے مگر میرا امتی ہو اور جھوٹا ہو یہ ہو نہیں سکتا. اگر ہم میں سے کوئی جھوٹ کا سہارا لیتا ہے تو جو انٹروڈکشن جو تعارف نبی نے دنیا کے سامنے ہمارا کرایا کہیں نہ کہیں اس تعارف کو ہم کمزور کر رہے ہوتے ہیں اور ہم اپنے اس ذریعے سے اور اس گھناؤں نے عمل سے اپنے ہی نصیب کو پھوڑ رہے ہوتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول سے دور جا کر کوئی انسان اپنے نصیب کو پھوڑ ہی سکتا ہے. اس کے علاوہ تو اس کا کوئی چارہ نہیں. سچائی معمولی چیز ہے. آج جب بازاروں میں جاؤ کتنی غیرت کی بات ہے. لوگ کہتے ہیں مسلمان سے کام نہیں کریں گے. بنیا بڑا سچا ہے بھئی ان کے یہاں دھوکہ نہیں ہوتا. یہ مسلمان مینڈ بھی کاٹ لیتا ہے یہ بیمانی بھی کر لیتا ہے یہ بات سے پھر بھی جاتا ہے. عام تعارف آہستہ آہستہ میرا آپ کا یہ بنتا جا رہا ہے اور انہوں نے وہ چیز اپنائی ان کا تعارف دوسرا ہوتا چلا جا رہا ہے. میرے عزیزو یہ بڑی غلط بات ہے. جہاں بھی ہم ہیں جہاں بھی ہم رہتے ہیں ہم اپنا تعارف سچے لوگوں کے ساتھ شمار کرائیں. ہم نبی کے امتی ہیں جان تو دے سکتے ہیں مگر نبی کی بات کو نظر انداز نہیں کر سکتے. ہم کچھ بھی ہوں مگر ہم جھوٹے نہیں ہو سکتے. ہم کسی کے ساتھ زبان سے دغا نہیں کر سکتے. یہ ہمارا تعارف ہونا چاہیے. اس پر بات یہی پر میں اس سچائی پر بات کو ختم کرتا ہوں. امید کرتا ہوں انشاءاللہ کہ ہم سچے رہیں گے. اللہ نے فرمایا اس کام کے کرنے کا نسخہ یہ ہے کہ اگر تم سچے واقعی بننا چاہتے ہو اچھے بھی بننا چاہتے ہو اللہ کے مقرب بھی بننا چاہتے ہو تو ایک کام یہ کرو یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ. اے ایمان والو دیکھو اللہ سے ڈرو اور اس سے ہی تقوی اختیار کرو. باہر ہو اندر ہو اکیلے ہو یا بھیڑ میں دیکھ رہا ہو یا کوئی نہ دیکھ رہا ہو اللہ کو یاد کرتے رہو. وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ اور سچوں کے ساتھ رہو. جس کے ساتھ رہو گے ویسا ہی رنگ چڑھے گا. جھوٹوں کے ساتھ رہو گے رنگ جھوٹوں کا چڑھے گا. سچوں کے ساتھ رہو گے رنگ سچوں کا چڑھے گا. صحبت
ہمارا میل ملاپ ہماری اٹھک بیٹھک ہماری مجلسیں ہمارا تعلق ہمارا ملنا جھلنا کن لوگوں سے ہے جیسے وہ ہوں گے ان کا رنگ بھی ہم پہ آئے گا صحبت اثر لازم ہے انسان کے ساتھ جس کا تعلق ہوتا ہے اس کا اثر اس پہ تھوڑا ہی صحیح مگر آتا ضرور ہے دوسری بات آقا نے فرمائی اگر واقعی تم چاہتے ہو کہ اللہ رسول کے بھی محبوب بن جاؤ تو جب بھی تمہارے پاس کوئی امانت رکھی جائے جو بھی امانت تمہارے پاس ہو تم اس امانت کو ادا کرو امانت میں خیانت نہ کرو امانت میں بے ایمانی نہ کرو وہ امانت چاہے مال ہو وہ امانت چاہے روپیہ ہو وہ امانت چاہے کسی کا راز ہو وہ امانت چاہے کسی کی اولاد ہو وہ امانت چاہے کسی یتیم کی شکل میں ہو یا وہ امانت دین کی امانت قرآن کی شکل میں ہو یا وہ امانت آج کے دور میں ان مدرسوں کی شکل میں ہو علماء کی شکل میں ہو اس امانت کو خرد برد نہ ہونے دینا اس امانت کا خیال رکھنا یہ تمام امانتیں ایک سے لے کے 100 تک جو بھی تم گن سکتے ہو امانت کو پورے پورے طور پر ادا کرنے والا ہی صحیح معنی میں اللہ اور اس کے رسول کا ماننے والا ہے اگر امانت میں خیانت کرنے والا ہے تو یقین کرو جس درجے کا خائن جس درجے کا بے ایمان اسی درجے کا اس کا ایمان کمزور ہے جس نے جتنے پیری اس نے بے ایمانی کے چڑھ لیے اتنی ہی پیری وہ ایمان سے اتر چکا ہے آج اگر غور کریں تو میں ساری امانتوں میں سے دو کو اگر لوں ایک مالی امانت بہت کمزور ہو گئے ہم بہت کمزور ہو گئے ہمارے ہاتھ بہت کمزور ہو گئی ہماری جیب بہت کمزور ہو گیا ہمارا دل کہ مالی امانت میں بھی ہم وہ مضبوط نہ رہے اور اگر میں بات کروں دینی امانت تو یہ دینی امانت جو اکابر نے مدرسوں کی شکل میں ہمیں آپ کو دی ہے یہ دینی امانت جو علماء کی شکل میں اللہ نے آپ کو اور ہمیں دی ہے رب کعبہ کی قسم یہ امانت مال سے بھی بڑھ کے بڑی امانت ہے اگر آج اس امانت کی ناقدری ہوئی اور اس میں کسی بھی درجے کی غفلت ہوئی وہ وقت آئے گا یہ عمارتیں ہوں گی یہ مسجدوں کے گنبد ہوں گے ان کے منار تو ہوں گے اللہ کرے یہ نہ ہو کبھی یہ نہ ہو ہرگز یہ وقت خدا کرے ہم پہ نہ آئے مگر ان میں اگر غفلت برتی گئی اور اس امانت سے بے رخی کی گئی اور اس امانت سے ہم نے ذرا بھی بے توجہی کی تو یاد رکھئے گا عمارتیں ہوں گی مگر ان میں اذان دینے والے نہ ہوں گے نماز پڑھنے والے نہ ہوں گے پڑھانے والے نہ ہوں گے ساری دنیا کا دشمن یہ طے کر چکا ہے اور طے کر کے میدان میں اتر چکا ہے اور میدان میں اتر کر محاذ کے لیے چاقو چوبند ہو چکا ہے اور چاقو چوبند ہی نہیں وار شروع کر چکا ہے اب ان حالات میں جب سارے عالم کا دشمن اسلامی تعلیمات کو مٹانے کے لیے دین الہی کو بدلنے کے لیے پیغام قرآنی کو سینوں سے نکالنے کے لیے مدارس اسلامیہ کو صفحہ ہستی سے ختم کرنے کے واسطے میدان میں آن کے حملہ آور ہو چکا ہو چاہے وہ میدان میڈیا کا ہو حکومت کا ہو طاقت کا ہو مال کا ہو ذہن کا ہو فکر کا ہو سوچ کا ہو ہر طرح سے حملے شروع ہو چکے ہوں تو عزیزو یہ تو بتاؤ اور کلمہ پڑھنے والو تم بتاؤ اور اپنے آپ کو مسلمان کہنے والو نبی کے امتیوں تم بتاؤ ان امانتوں کی حفاظت کے واسطے ان کے ان حملوں کو روکنے کے لیے کون کھڑا ہوگا یہ صرف مولوی نہیں آ سکتا مولوی کا ایک کندھا ہو ایک کندھا آپ کا ہو ایک ہاتھ مولوی کا ہو ایک ہاتھ آپ کا ہو ہمیں یقین ہے قیامت آئے گی مگر اس ملک سے اسلام کا خاتمہ نہیں ہو سکے گا یہ کام ہمیں کرنا پڑے گا تیسری بات اور آخری بات کہہ کے آپ سے رخصت ہوتا ہوں اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا اگر واقعی تم اللہ کے محبوب بننا چاہتے ہو
اللہ کے رسول کے محبوب بننا چاہتے ہو یا یوں چاہتے ہو کہ تمہاری محبت بھی وہاں قبول ہو دونوں مقام میں تو تمہیں وَلْيُحْسِن جِوَارَ مَنْ جَاوَرَهُ تمہیں چاہیے کہ اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اچھا معاملہ کرو وہ پڑوسی چاہے ایمان والا ہو چاہے ایمان والا نہ ہو اپنا ہو یا پرایا ہو اس پڑوسی سے ہمدردی کا پیار کا شفقت کا محبت کا معاملہ رکھو ہم نے دیکھا ہے اپنے بچپن میں جب پورے محلے میں بلکہ گاؤں میں یہ ہوتا تھا اگر گاؤں میں ایک موت ہے تو سارے گاؤں ہی کا غم ہوتا تھا گاؤں میں اگر ایک شادی ہے تو خوشیاں سارے گاؤں کی ہوتی تھی آج تو پڑوس میں موت ہو گئی پڑوسی پیر پھیلا کے سوتا ہے یہ عالم ہے ہمارے آپ کے یہاں اس قدر ہم ایڈوانس ہو چکے ہیں اور اس قدر اللہ کے دین سے دور جا چکے ہیں اے دور رہنے والا وہ دوست ہے بغل میں رہنے والا آنے جانے بند ہوائیں ہواؤں کے راستے بند ہمارے پہلے آپ کے گھروں میں موریاں ہوتی تھی ایک گھر سے داخل ہو کے دوسرے محلے میں نکل جاتا تھا یہ رشتے ہوتے تھے ایک گھر میں سے چھو دوسرے گھر میں پڑوس میں چھوٹا سا ایک بھونکلا ہوتا تھا ایک پیری ہوتی تھی عورتیں کھڑی ہیں مئی جون کی گرمی میں باتیں چل رہی ہیں محبتوں کی آپس میں شیئر ہو رہے ہیں ایک دوسرے کے گھر کے ماحول اور حالات ایک دوسرے کے یہاں بہنی ادھر بیٹھی ہیں بہنی ادھر بھی بیٹھی ہیں شہتوت کے پیڑ ہوتے تھے نیم کے پیڑ ہوتے تھے بکان کے پیڑ ہوتے تھے جس کا سہن بڑا ہوا جس کے گھر میں درخت زیادہ ہوئے اس میں ہی محلے کی عورتیں بیٹھی ہیں ہاتھوں کے پنکھے چل رہے ہیں اور کیا محبت کا منظر کہ مجال ہے محلے کا کوئی لڑکا کسی بہن کی طرف غلط نظر اٹھا دے محلے کی بہن اپنی بہن ہوتی تھی محلے کی عورت اپنی چاچی یا تائی خالہ یا پھوپھی یا ممانی ہوتی تھی بوڑھی عورت کبھی دادی کے بغیر کوئی بچہ اسے پکار نہیں سکتا تھا یہ کتنی ترقی کی ہے ہم نے کہ آج ہم پنکھوں میں ہیں سولر پہ ہیں اے سیوں میں ہیں کولر میں ہیں مگر وہ زبان کی محبت ختم وہ رشتے ختم وہ الفتیں ختم وہ انسیتیں ختم وہ بیٹھنا ختم وہ غموں کی شرکت ختم وہ خوشیوں میں شریک ہونا ختم آؤ واپس لے کر انہیں آؤ ہمیں ہی کو جڑنا ہوگا ہمیں ہی جوڑنا ہوگا ہمیں ہی واپس آنا ہوگا ہمیں ہی اس دنیا کو پھر سے وہ راستہ دکھانا ہوگا کوئی اور نہیں قرآن تمہارے پاس ہے نبی کی رسالت کے تمام تر ثبوت و دلائل و براہین تمہارے پاس ہے کلمہ طیبہ تمہارے پاس ہے یہ ساری دنیا بے اس گاؤں کے لوگوں دور سے آنے والے لوگوں تم اس کیا تمہاری طرف دیکھتی ہے کہ تم ہی اٹھو گے اور ساری دنیا کو یہ محبت کا جام پلاؤ گے شرط ہے کہ اپنے اس حلق اپنے پڑوسیوں کو بھی اپنا بنا لو ہاں وہ کسی بھی مذہب کا ماننے والا ہو اگر وہ اپنا بن گیا محلے کی مثال قصبے میں جائے گی قصبے کی مثال شہر میں جائے گی شہر آئے گی اور کسی ملک کی مثال عالم میں دی جائے گی دی جا رہی ہے دی جاتی رہے گی ملک بدلا ہے بہت سے ملک بدلیں گے ان قریب یہ دنیا دیکھے گی محمد کے دیوانے اٹھیں گے محبت کا جام لے کر اٹھیں گے یہ دنیا دیکھے گی انصاف کا سورج طلوع ہوگا ان قریب یہ دنیا اٹھے گی حق کا بول بالا ہوگا مگر سوال یہ کریے گا اپنے آپ سے کہ اس وقت جب حق کا سورج بلند ہو انصاف کا بول بالا ہو جب ظلم اپنی آخری دم کی سانسیں لے رہا ہو اس وقت میں اور آپ کہاں کھڑے ہوں گے اور میری آپ کی شرکت اس قربانی میں کتنی ہوگی جتنا جس کی قربانی اتنی ہی اس کی حصہ داری اس وقت اللہ کی رحمتوں میں ہوگی خدا کرے ہم اللہ کی رحمت کے پورے پورے حقدار بن جائیں وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین